क्या नवाज शरीफ की जान खतरे में है और क्या नवाज शरीफ का अंजाम लियाकत अली खान, जुल्फ़िकार अली भुट्टो, मेजर ज़ियाउल हक या मोहतरमा बेनज़ीर जैसा हो सकता है? आइए तफसील से पाकिस्तान की सियासत में नवाज शरीफ की अहमियत को समझते हैं। पाकिस्तान की आबादी के हिसाब से इस वक्त 12 करोड़ अवाम वोट डालने के अहल है, जिसमें गुज़श्ता 4 सालों में 2 करोड़ नौजवान नस्ल का इजाफा हुआ है, जबकि नौजवान नस्ल की कुल तादाद इस वक्त 5.5 करोड़ बताई जाती है, जो कि अगले कुछ सालों में मज़ीद तेज़ी से बढ़ती नज़र आ रही है। ये दौर नौजवान नस्ल का है। सिर्फ इस एक पॉइंट को ही फ़िक्र की नज़र से देखा जाए तो कुछ समझ आता है कि मोहतरम जनाब नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान की सियासत, मीडिया, मौजूदा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और इस्टेब्लिशमेंट की नज़र में सिर्फ ऑक्सीजन को कार्बन डाइऑक्साइड में तब्दील कर सकते हैं। बैक वक्त व्हाट्सएप और टेलीग्राम के एडमिन बन सकते हैं या रायवन के फूल पौधों को पानी दे सकते हैं, क्योंकि इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक 60 साल रिटायरमेंट की उम्र है और नवाज शरीफ साहब की उम्र इस वक्त 73 साल हो चुकी है। एक काम और है जो इस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट, मौजूदा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और मौजूदा सियासत की सूरत हाल उनसे लेना चाहती है, जो काम पाकिस्तान की तारीख में हर बड़ी सियासी पार्टी ने अपना फ़र्ज समझ के निभाया है, जो कुर्बानी मोहतरम जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के लिए दी। अब सियासत चाहती है सियासत में कुर्बानी। नए नस्ल के लिए नए चेहरे उभरे और तारीख गवाह है ऐसा सिर्फ हमदर्दी के वोटों के साथ ही मुमकिन हुआ है, और नए चेहरे इस्टेब्लिशमेंट के कंट्रोल में हों। इस्टेब्लिशमेंट नहीं चाहती और ना ही पसंद करती है कि कोई ऐसा बयान दे कि हुकूमत में आकर बाजवा और फैज़ का एहतसाब करेंगे। अब तक अवाम को ये बात भी समझ लेनी चाहिए कि फ़ौज अब क़यामत तक सन 71 जैसा हादसा नहीं होने देगी। सन 71 को बीते 52 साल हो गए हैं और अफ़वाज पाकिस्तान इस वक्त कई महाज़ों पर बैक वक्त लड़ रही है। दुनिया गवाह है, पाकिस्तान अफ़वाज मामूली वसाइल के बावजूद अनगिनत बड़े से बड़े महाज पर डटी है, जिसमें एटमी असासों की हिफाजत नुमाया है। खैर, यहाँ पाकिस्तान की फ़ौज की कामयाबी सामने लाना मकसद नहीं है, बल्कि ये समझाना है नौजवान नस्ल पाकिस्तान की फ़िक्र छोड़कर अपनी सेहत और तालीम के साथ साथ माहौल को बेहतर बनाने पर गामज़न हो। आपका क्या काम लीडरों की दलाली करना या पाकिस्तान की फ़िक्र करना? ऐसा भी हो सकता है इमरान खान की हिफाजत के लिए कुछ इक़दाम उठाए गए हों। हो सकता है जिस लेवल से इमरान खान सोच रहा है, जिस रास्ते पे चलने की इमरान खान कोशिश कर रहा है, वो मुल्क के लिए ख़तरनाक हों। मगर ये बात तो सच है कि अफ़वाज पाकिस्तान और इमरान खान दोनों ही का मकसद पाकिस्तान का फ़ायदा है। हर घर में, हर महल्ले में, हर ख़ानदान में कुछ ऐसे लोग होते हैं जो सिर्फ अपनी ज़ात का सोचते हैं। हो सकता है अफ़वाज पाकिस्तान में भी कुछ गिनती के ऐसे नेक लोग हों, मगर उनका भी हरगिज़ ये मकसद नहीं है कि पाकिस्तान का सौदा करें, जैसे मोहतरम जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने 71 में किया। हो सकता है कुछ लोगों का दिल दुखे, मगर 90,000 फ़ौजी इंडिया के हवाले करना और मुल्क तोड़ना, इसे गद्दारी ही कहा जाता है। इस सूरत हाल में अवाम भी अफ़वाज पाकिस्तान से गुजारिश करती है और ये सवाल करती है कि हर तरह के मुजरिम के लिए कानूनी तरीका मौजूद है। हालिया एस्टेब्लिशमेंट में क्या तालीम की कमी है? क्योंकि इल्म की कमी की वजह या अपनी चोरी छुपाना, ये 2 ही वजह हैं जिसकी बिना पर इस्टेब्लिशमेंट गुंडागर्दी पर उतर गई है। गलत कहते हैं लोग कि सिर्फ दिल टूटता है। बिल्कुल गलत। सिर्फ दिल नहीं टूटता है, जिस्म का अंग अंग मातम मनाता है। गला सूख जाता है और आंखें भर आती हैं, गाल गीले रहते हैं और दिल खाली हो जाता है जब ये देखते हैं कि इस्लाम के नाम पे बनने वाले पाकिस्तान में अपनी ही फौज गुंडागर्दी पर उतरी हुई है। आपको ये समझना होगा कि आवाम रिलीफ चाहती है। ये गैर मुल्की आका सिर्फ और सिर्फ आपको उतना ही देते हैं जितना ये अपने वफादार कुत्ते को देते हैं, मगर फ़र्क इतना है कि ये आपको ज़िल्लत की हड्डी देते हैं जो आपको वक्त गुजरने के बाद पता चलती है।
اس وقت آپ اسکرین پر دیکھیں ایک بیان کو۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے اس بیان کو عوام کیا سمجھے، جس میں ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا کہ امریکہ نے گزشتہ 15 سالوں میں پاکستان کو $33 بلین سے زائد کی ملٹری امداد دی ہے، جو پاکستانی روپوں میں 9,7500 ارب روپے بنتے ہیں۔ اس بیان میں صاف صاف کہا گیا ہے کہ یہ ایک ناقابل واپسی خیرات ہے، یعنی یہ کوئی لون نہیں ہے، اور ساتھ میں یہ بھی کہا کہ پاکستان آرمی ناکارہ، جھوٹی اور مکار ہے، یعنی 15 سال کتے کی طرح وفاداری کروا کے اس بیان کی صورت میں آپ کو انعام دیا گیا۔ محترمہ مریم نواز ہمدردی کے ووٹوں کے ساتھ پاکستان کی دوسری خاتون وزیر اعظم بن گئیں۔ ہم کو تیار رہنا ہوگا، کچھ اس طرح کی خبریں بھی آ سکتی ہیں، یا ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ پاکستان آنے کے بعد کچھ ایسا سامنے آئے کہ نواز شریف کو افغان مہاجرین نے حملہ کر کے شہید کر دیا، یا ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کچھ ایسا سامنے آئے کہ نواز شریف کو سلو پوائزن دے کر مار دیا گیا ہے۔ کیونکہ پچھلے کچھ سالوں میں ہم دیکھ رہے ہیں محترمہ مریم نواز پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے ایکٹیو رہی ہیں، اور محترم شہباز شریف کے ساتھ موجودہ سیاست میں کافی اچھا کردار ادا کیا ہے۔ 2018 میں محترمہ مریم نے صاف کہا تھا کہ میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بند کمرے میں مذاکرات نہیں کروں گی، مگر اب کافی نرمی آ گئی ہے، اب ہر طرح کے مذاکرات کے لیے رضامند ہیں وہ۔ NRO، وکی لیک، ڈان لیک اور قطری خط اور سائفر جیسی ویب سیریز جب بھی میڈیا اور جلسے جلوسوں کے دوران لانچ ہوئی ہیں، عوام کا برا حال ہوا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ تو گویا ایسی نیوٹرل ہوئی ہے کہ اب مزید اعتدال کی ضرورت نہ رہی۔ ازل کی اٹل اسٹیبلشمنٹ نے رسوائی کے بدترین ادوار میں بھی کبھی بے نظیر بھٹو جیسی رہنما اور پیپلز پارٹی جیسی جمہوریت پسند جماعت سے NRO لیا، تو کبھی نون لیگ سے مفاہمت طے کی۔ تاہم نون لیگ کی اسٹیبلشمنٹ آشنائی معتبر رہی، اور وہ 97 کے بعد 2013 میں بھی بھاری اکثریت کے الزامات سے مستفیض ہوئی۔ دھاندلی کے الزامات تب بھی لگے اور واضح اکثریت کی خواہش بھی تکمیل کو پہنچی۔ 2018 کے انتخابات تو بند آنکھوں سے بھی نظر آتے رہے۔ اسٹیبلشمنٹ تحریک انصاف کی اس قدر کھلی حمایت میں سامنے آئی کہ کوئی پردہ نہ رہا۔ کبھی نون لیگ کی ایک وکٹ گری، کبھی دوسری۔ جنوبی محاذ کی تو سرائکی بیلٹ کی ساری قیادت تحریک انصاف کی جھولی میں آ گری۔ گلے میں لٹکنے والا ایک جھنڈا اور اس کے پیچھے نظر آنے والا ڈنڈا بالآخر سیاسی وکٹوں کا نشان بن گیا، اور یوں انتخابات سے قبل سیاسی وفاداریوں کی صورت انتخابی دھاندلیوں کا آغاز ہوا۔ بات یہاں تک رہتی تو درست تھا۔ عدلیہ کے محاذ پر بھی ایک طرف صداقت اور امانت کے استاد تو دوسری جانب نااہلیت کی تلوار چلائی جاتی رہی۔ نواز شریف اسٹیبلشمنٹ کے قہر کا نشانہ بنے، جبکہ تحریک انصاف فائدہ اٹھاتی رہی۔ نون لیگ کے سیاسی مخالفین کو گرفتار کیا جاتا رہا، اور تحریک انصاف کے لیے راستہ ہموار ہوا۔ سادہ اکثریت کی مانگے تانگے کی حکومت تو تشکیل پائی، مگر یہ دوستی بھی دام نہ پا سکی۔ تحریک انصاف مقتورہ کے گلے میں ایسی پڑی کہ کبھی بھلائی نہ جا سکے گی۔ 9 مئی کے بعد کے حالات یکسر تبدیل ہوئے، مقتورہ غیر سیاسی سے سیاسی ہوئی۔ نہیں سمجھ آتا کہ قصوروار کون ہے، تحریک انصاف کی جس نے سیاست میں تشدد کو داخل کیا، اور غیر سیاسی اور غیر دانشمندانہ فیصلوں سے اسٹیبلشمنٹ کو مضبوط کیا، یا طاقتور مقتورہ کا غیر سیاسی ہونا محض آنکھ کا دھوکہ تھا۔ اب بہرحال اسٹیبلشمنٹ ماضی سے کہیں زیادہ مضبوط اور طاقتور ہے کہ اب آنکھ کے تاروں کو بھی بھولنے کی مشروط اجازت ہی ہوگی۔ الیکشن کمیشن کے اعلان کے مطابق پاکستان میں عام انتخابات جنوری کے آخری ہفتے میں ہوں گے، تو ایسے میں یہ جاننا ضروری ہے کہ انتخابی مہم کے اعتبار سے بڑی سیاسی جماعتیں کہاں کھڑی ہیں۔
جماعت کے قائد اور 3 بار منتخب وزیر اعظم میاں نواز شریف، جس کے لیے مقامی ایم پی اے اور ایم این اے اپنے اپنے اہداف کی تکمیل کی خاطر ووٹرز سے ملاقاتیں شروع کر چکے ہیں۔ نون لیگ کی اعلیٰ قیادت بھی بعض شہروں میں اس ضمن میں مقامی قیادت سے ملاقاتیں کر رہی ہے۔ اگر میاں نواز شریف صاحب کی قانونی مشکلات حل ہو بھی جاتی ہیں اور انہیں الیکشن لڑنے کی اجازت مل بھی جاتی ہے تو ان کی پارٹی اور ان کی مقبولیت نل بٹا سناٹا ہے، کیونکہ اب یہ وہ پنجاب نہیں جس کو وہ 2018 میں چھوڑ کر گئے تھے۔ جس طرح گزشتہ سالوں میں اپنی مقبولیت کھوئی ہے، اس کو دوبارہ حاصل کرنا جتنا ناگزیر ہے اتنا ہی مشکل بھی۔ وہ کہتے ہیں کہ میاں صاحب آ کر کیا مقبولیت بحال کروا سکیں گے، یہ دیکھنا ہوگا۔ مگر یہ واضح ہے کہ معاشی چیلنجز سے بھرپور شہباز شریف کے مختصر دور کے بعد میاں نواز شریف کی واپسی پی ایم ایل این کی سیاسی بقا سے مشروط ہو چکی ہے۔ پنجاب کے تمام اضلاع سے جو رپورٹس موصول ہوئی ہیں ان کے مطابق تمام مقامی قیادت میاں نواز شریف کے استقبال کے لیے زیادہ سے زیادہ لوگوں کو لانے کی کوشش کر رہی ہے۔ اس کی 2 وجوہات سامنے آئی ہیں۔ مقامی امیدوار سمجھتے ہیں کہ یہ شو کامیاب رہا تو حلقے میں ان کی سیاست میں جان پڑ سکتی ہے۔ دوسرا یہ کہ نواز شریف کی واپسی کو جس امید سے جوڑا جا رہا ہے وہ امید اگر ثمر بار ہوتی ہے تو پارٹی پنجاب میں کھوئے اعتماد کو بحال کر سکتی ہے۔